ہمارے شانوں پہ پیر رکھے ہوئے ہیں اس نے، وہ پست قامت ہے لیکن اونچی جگہ کھڑا ہے، تمہارے پہلو میں جو ہماری جگہ کھڑا ہے اسے بتاؤ وہ شخص کس کی جگہ کھڑا ہے، تمہاری رخصت سے ہم بھلا کیوں اکیلے پڑتے، تمہارا دکھ آج تک تمہاری جگہ کھڑا ہے، خدا ہوئے جس کے سامنے دو لرستے سائے، وہ پیڑ رستے میں اب بھی اپنی جگہ کھڑا ہے، وہ جس سے ہاتھ ملاتی تھی مسکراتے ہوئے، سوال رد نہیں کرتے تھے دیوتا اس کا،
نثار کرتی تھی ایک شبنمی دعا اور سبق خرامی میں رشک غزال تھے وہ قدم، سبق خرامی میں رشک غزال تھے وہ قدم، نشان تک نہیں رکھتا تھا راستہ اس کا، نشان تک نہیں رکھتا تھا راستہ اس کا، زمین دل پہ وہ اتری تھی روشنی کی طرح، زمین دل پہ وہ اتری تھی روشنی کی طرح، ہمارے واسطے مہتاب تھا دیا اس کا، ہمارے واسطے مہتاب تھا دیا اس کا۔ اور آخری شعر کہ وہ جس سے ہاتھ ملاتی تھی مسکراتے ہوئے، وہ جس سے ہاتھ ملاتی تھی مسکراتے ہوئے، سوال رد نہیں کرتے تھے دیوتا اس کا، وہ جس سے ہاتھ ملاتی تھی مسکراتے ہوئے، سوال رد نہیں کرتے تھے دیوتا۔ تو چندراوتی، تو چاندنی، تو کتنی سندر ہے، تو چندراوتی، تو چاندنی، تو کتنی سندر ہے، تو دھوپ کا سہنا روپ ہے، تو چھاؤں اندر ہے، تو چندراوتی، تو چاندنی، تو کتنی سندر ہے، تو دھوپ کا سہنا روپ ہے، تو چھاؤں اندر ہے، تو رنگ رنگیلی اوڑھنی، تو پشمینے کی شال، تو رنگ رنگیلی اوڑھنی، تو پشمینے کی شال، تو گیت خوشی کا گیت ہے، تو دل کی درد دھمال، تو ساتویں سر کی تان ہے، رنگوں میں آٹھواں رنگ، تو ساتویں سر کی تان ہے، رنگوں میں آٹھواں رنگ، شہزادیوں میں شہزادی ہے، مستوں میں مست ملنگ، تو ساتویں سر کی تان ہے، رنگوں میں آٹھواں رنگ، شہزادیوں میں شہزادی ہے، مستوں میں مست ملنگ، تو رگ رگ بستی خون میں، تو من مندر کا دیپ، تو سونا ہے میں کان ہوں، تو موتی ہے میں سیپ، تو سوز ہے میرے شیر کا، تو میری زیست کا ساز، تو سوز ہے میرے شیر کا، تو میری زیست کا ساز، تو میٹھی خوشبو دھند کی، تو بارش کی آواز، تو میٹھی خوشبو دھند کی، تو بارش کی آواز، تو شہر کی جاگتی رات ہے، تو گاؤں کی سوجھل شام، تو شہر کی جاگتی رات ہے، تو گاؤں کی سوجھل شام، تو سرسوں کا وہ کھیت ہے، جہاں جگنو کریں قیام، تو سرسوں کا وہ کھیت ہے، جہاں جگنو کریں قیام، تو پاؤں دھرے جو دشت میں، صحرا میں کھلیں گلاب، تو نکلے شہر کو چھوڑ کے، سب رستے لگیں سراب، تو کملا ہے سدھارتھ ہے، تو ہے بھکشو گووند، تو لاڈلی ہے دریا کی، دریا بھی دریا سے۔